सबक नंबर 1 हम्द। अल्फाज मायने इनायत मेहरबानी, बख्शी अता की, खातिर के लिए, अनाज गला, जीना जिंदा रहना, मेवे फल, सदा हमेशा, बयां ज़िक्र या किसी मौजू की तफसील, वास्ते के लिए, निगाह नज़र, समझ अकल या शऊर, फुर्सत फारिग वक्त, लज्जत मज़ा या सरूर, सताती परेशान करती, ज़ोर करना शिद्दत इख्तियार करना, बरखा बरसात या बारिश का मौसम, समा मंज़र या मौसम, नित नया नए से नया। तशरीह शेर नंबर 1 इनायत का उसकी बयां क्या करें, अजब नेमतें उसने बख्शी हमें। तशरीह नंबर 1 ये शेर हम से लिया गया है। इसके शायर मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। वो इस शेर में अल्लाह ताला का ज़िक्र करते हुए कहते हैं कि मैं अल्लाह ताला की किस किस नेमत का ज़िक्र करूं। ये उसकी मेहरबानी है कि उसने हमें बहुत सी नेमतें बिन मांगे अता की हैं। शेर नंबर 2 ज़मीं अपने बंदों के रहने को दी, हवा सांस लेने की खातिर मिली। तशरीह नंबर 2 ये शेर हम से लिया गया है। इसके शायर मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। इस शेर में वो अल्लाह ताला की नेमतों का ज़िक्र करते हुए कहते हैं कि उसने ये ज़मीन अपने बंदों के रहने के लिए बनाई और इसी तरह हवा सांस लेने के लिए बनाई ताकि हम ज़िंदा रह सकें। शेर नंबर 3 बुझाने को प्यास उनकी पानी दिया, पकाने को दी आग उसने बना। तशरीह नंबर 3 ये शेर हमसे लिया गया है। जिसके शायर मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने मखलूक की प्यास बुझाने के लिए पानी बनाया। पानी हर जानदार की बुनियादी ज़रूरत है, चाहे वो इंसान हो या हैवान, परिंदे हों या हशरात। अल्लाह ताला ने सबके लिए पानी बनाया। इसी तरह आग अता की ताकि इंसान अपना खाना पका सकें। शेर नंबर 4 अनाज अपनी रहमत से पैदा किया, जिसे खा के जीता है छोटा बड़ा। तशरीह नंबर 4 ये शेर हमसे लिया गया है। इसके शायर मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। इस शेर में अल्लाह ताला के दिए हुए रिज़्क़ का ज़िक्र किया गया है। शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने तमाम मखलूक़ात के लिए खाने के लिए अनाज गल्ला मुख्तलिफ़ फसलें पैदा की हैं ताकि वो इसे खाकर अपनी भूख मिटा सकें और ज़िंदा रह सकें। शेर नंबर 5 कहीं फूल हैं सूंघने के लिए, कहीं उसने खाने को मेवे दिए। तशरीह नंबर 5 ये शेर हमसे लिया गया है। इसके शायर मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। अल्लाह ताला ने हर मखलूक ख़ुसूसन इंसानों के लिए ना सिर्फ ज़िंदा रहने का इंतज़ाम किया है बल्कि तफरीह तबा का भी इंतज़ाम किया है। फूल खुशबूदार और ख़ूबसूरत बनाए ताकि तबीयत तरोताज़ा हो जाए, और खुश जायका और खुशबू वाले फल और मेवे बनाए ताकि हम उनकी लज्जत से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। शेर नंबर 6 ज़ुबान दी के बोला करें सच सदा, निगाह दी के देखें भला और बुरा। तशरीह नंबर 6 ये शेर हमसे लिया गया है। इसके शायर मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। शायर अल्लाह ताला की नेमतों का ज़िक्र करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें ज़ुबान जैसी नेमत दी ताकि हम हमेशा सच बात कहें और अच्छी बात मुंह से निकालें। इसी तरह हमें आँखों जैसी नेमत दी ताकि हम दुनिया की अच्छी अच्छी चीज़ें भी देखें और अच्छे बुरे में फ़र्क भी कर सकें। शेर नंबर 7 दिए कान सुनने को बातें हमें, समझ इसलिए दी कि सोचें उन्हें। यह शेर हमसे लिया गया है। इस हम्द के शायर मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की नेमतों का ज़िक्र करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला ने हमें कान इसलिए दिए हैं ताकि हम अपने आसपास की बातों और आवाज़ों को सुन सकें, और अकल दी ताकि उन बातों को समझें और सोचें ताकि अच्छे बुरे का फ़र्क समझ सकें।
شعر نمبر 8، دیے ہاتھ ہر کام کے واسطے، دیے پاؤں سیر اور سفر کے لیے۔ تشریح نمبر 8، یہ شعر محمد حسین آزاد کی لکھی گئی ہم سے لیا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہاتھوں کی نعمت سے نوازا ہے تاکہ ہم اپنے کام بھی خود کر سکیں اور دوسروں کی مدد بھی کر سکیں اور رزق بھی کما سکیں۔ اس نے ہمیں پاؤں دیے تاکہ ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکیں اور سیر اور سفر کر سکیں۔ شعر نمبر 9، ہمیں رات دی اس نے آرام کو، ہمیں دن دیا محنت اور کام کو۔ تشریح نمبر 9، یہ شعر محمد حسین آزاد کی لکھی گئی ہم سے لیا گیا ہے۔ اسی شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی محبت و شفقت اور احسانات کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں روشن دن اس لیے دیے تاکہ ہم چل پھر کر اپنے کام کر سکیں اور رزق وغیرہ کما سکیں، اور رات کو تاریک اور آرام دہ بنایا تاکہ ہم آرام کر کے دوبارہ تازہ دم ہو سکیں۔ شعر نمبر 10، جو کاموں سے ہوتی نہ فرصت کبھی، تو جینے کی پھر کوئی صورت نہ تھی۔ تشریح نمبر 10، یہ شعر محمد حسین آزاد کی لکھی گئی ہم سے لیا گیا ہے۔ اس شعر میں شاعر پھر سے اللہ تعالیٰ کے احسان اور محبت و شفقت کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رات بنا کر بہت مہربانی فرمائی ہے، کیونکہ اگر ہم مسلسل کام کرتے رہتے اور آرام نہ کرتے تو زندہ رہنا مشکل ہو جاتا۔ مسلسل کام کرنے سے ہم بیمار پڑ سکتے تھے۔ شعر نمبر 11، اٹھاتے نہ تکلیف گر کام کی، تو لذت نہ پاتے کچھ آرام کی۔ تشریح نمبر 11، یہ شعر محمد حسین آزاد کی لکھی گئی ہم سے لیا گیا ہے۔ وہ اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی دن رات بنانے کی حکمت کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگر ہم محنت و مشقت کر کے کام نہ کرتے تو سکون کی نیند نہ سو پاتے، مشقت کے بغیر آرام کی قدر نہ کر سکتے، محنت کر کے سونے کا بھی اپنا ہی مزہ ہے اور کام کی فکر نہیں رہے گی۔ شعر نمبر 12، ہمیشہ ہماری خوشی کے لیے نئے موسم آتے ہیں اور دن نئے۔ تشریح نمبر 12، یہ شعر محمد حسین آزاد کی لکھی گئی ہم سے لیا گیا ہے۔ وہ اس شعر میں اپنے رب کے احسانات کا ذکر کرتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری خوشی کا بھی انتظام کیا ہے، ہر روز نیا روشن دن اور نئے نئے موسم بدلتے رہتے ہیں تاکہ ہم ایک ہی چیز سے اکتا نہ جائیں۔ شعر نمبر 13، بہت جب ستاتی ہے سردی ہمیں تو وہ بھیج دیتا ہے گرمی ہمیں۔ تشریح نمبر 13، یہ شعر ہم سے لیا گیا ہے جس کے شاعر محمد حسین آزاد ہیں۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ جب ہمیں سردی کے موسم سے اکتاہٹ ہونے لگے تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے گرمیاں بھیج دیتا ہے تاکہ ہم ہر موسم سے لطف اندوز ہو سکیں۔ شعر نمبر 14، بہت زور کرتی ہے جب گرمیاں تو برکھا سے ہوتا ہے ٹھنڈا جہاں۔ تشریح نمبر 14، یہ شعر ہم سے لیا گیا ہے جس کے شاعر محمد حسین آزاد ہیں۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے 4 مختلف موسم بنائے ہیں۔ جب گرمی کا موسم زیادہ لمبا ہونے لگے اور ہم اکتانے لگیں تو اللہ تعالیٰ برسات کا موسم بھیج دیتا ہے اور بارشوں سے موسم تبدیل ہو جاتا ہے۔ شعر نمبر 15، سما ہے ہمارے لیے نت نیا، نہ گرمی صدا ہے نہ سردی صدا۔ تشریح نمبر 15، یہ شعر ہم سے لیا گیا ہے جسے محمد حسین آزاد نے لکھا ہے۔ اس شعر میں شاعر موسموں کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے ہمیشہ نہ سردی رہتی ہے اور نہ گرمی صدا، اور اللہ کے فضل و کرم سے ہمیشہ ہی موسم بدلتے رہیں گے۔ شعر نمبر 16، خدا نے ہمیں دی بڑی نعمتیں، ہمیں چاہیے شکر اس کا کریں۔ تشریح نمبر 16، یہ شعر محمد حسین آزاد کی ہم سے لیا گیا ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بن مانگے بہت سی نعمتیں دی ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے اور صرف اسی کی عبادت کرنی چاہیے۔